السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ نبینا وقدوتنا محمد ابن عبد اللہ وعلى آلہ وصحبہ ومن اهتدى بهداه الى یوم الدین. اما بعد، مشاہدین کرام، خواتین ملت، اور اس پروگرام کو سننے والے ہمارے تمام بھائیوں، بہنوں، عزیز بچوں اور بچیوں، جو عنوان اور موضوع لے کر حاضر خدمت ہوا ہوں وہ یہ ہے کہ کن کن لوگوں کے لیے رمضان کے روزے توڑنا حلال اور جائز ہے. اللہ تعالیٰ سے میں اپنے لیے، اپنی ذریت کے لیے، اپنے والدین اور آپ سب کے لیے، سارے مومن مسلمان مردوں اور عورتوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین ہم سب کو بخش دے، ہم سب کی گردنوں کو جہنم سے آزاد فرما دے. اللہ تعالی اس ماہ مبارک کو ہم سبھوں کے لیے مبارک بنا دے، اور ہر وہ عمل جو اللہ تعالی سے قریب ہونے کا ذریعہ ہے، ان سارے عملوں کو اخلاص کے ساتھ سنت نبوی کے مطابق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور قبول فرما لے. اللہ تعالی ہم سب کو ان لوگوں میں سے بنا لے جو دین کا علم سیکھتے ہیں اور دوسروں کو دین کا علم سکھاتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے اور ہم سب کے ذریعہ دوسروں کو ہدایت دے، آمین. مشاہدین کرام، سامعین کرام، اللہ تعالی نے ہر ایک کو اتنا ہی مکلف اور پابند فرمایا ہے جتنا کرنے کی بندہ یا بندی سکت اور طاقت رکھتے ہیں. کوئی مومن اور مسلمان قطعاً یہ نہ سوچے کہ اللہ تعالی نے ہمیں ہماری جسمانی، ایمانی، مالی طاقت سے زیادہ پابند کیا ہے. رمضان المبارک کا روزہ یہ اسلام کا چوتھا رکن ہے جس کے اندر جسمانی مشقت ہے، پریشانی ہے، بھوک، پیاس اور بہت ساری چیزوں سے لگ بھگ 12 گھنٹہ، کہیں 11 گھنٹہ، کہیں 10 گھنٹہ مکمل پرہیز کرنا ہے. لیکن اللہ تعالی نے اس کے ادا کرنے کی اپنے بندوں کو قوت عطا کی ہے، طاقت عطا کی ہے، اور اس قربانی پر اللہ تعالی نے بہت بڑے اجر اور ثواب کا وعدہ بھی فرمایا ہے. لیکن دین اسلام اور دین اسلام کے اندر جتنے احکامات ہیں سب کے اندر کوملتا ہے، نرمی ہے، سرلتا ہے، آسانی ہے. اللہ تعالیٰ نے بہت سارے روزہ رکھنے کا مکلف کیا ہے، پابند کیا ہے، لیکن ان معذوروں کے لیے، انہیں معذوروں کے لیے جو جسمانی طور پر بیماری کی وجہ سے، سفر کی وجہ سے یا کسی وجہ سے روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں، روزہ رکھنے کی قوت اور استطاعت نہیں رکھتے ہیں،
ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے گنجائش بھی نکالی ہے, انہیں اللہ تعالیٰ نے روزہ توڑنے کی اجازت بھی دی ہے. ایک مسلمان بالغ عاقل مقیم جسمانی طور پر روزہ رکھنے کی طاقت رکھنے والے پر ماہ رمضان کا روزہ فرض کیا گیا ہے, شرط یہ کہ وہ حیض کے ساتھ نہ ہو, نفاس کا معاملہ نہ ہو. لیکن کچھ عذر ایسے ہیں, کچھ حلال اور جائز عذر ایسے ہیں جن کی بنیاد پر, جن کی وجہ سے ماہ رمضان کے اندر روزہ توڑنا, روزہ نہ رکھنا جائز اور حلال ہے. تو آئیے ہم اور آپ جانیں کہ وہ کون سے جائز عذر ہیں جن کے پائے جانے کی وجہ سے ماہ رمضان کا روزہ رمضان میں توڑنا نہ رکھنا جائز اور درست ہے. پہلا عذر بیماری, ایسی بیماری جس بیماری کی وجہ سے ایک مومن مسلمان مرد اور عورت جسمانی طور پر روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں, ان کے لیے ماہ رمضان کے اندر روزہ توڑنا جائز اور درست ہے. کھولیں سورہ بقرہ آیت نمبر 184, فرمانے باری تعالی ہے, فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر, تم میں سے جو شخص بیمار ہے, مریض ہے, روگی ہے یا سفر پر ہے تو وہ دوسرے دنوں میں قضا کر لے, رمضان میں روزہ نہ رکھ کر کے دوسرے دنوں میں قضا کر لے. یہاں اس آیت کریمہ سے یہ بات معلوم ہوئی کہ بیماری کی وجہ سے روزہ توڑنا جائز ہے. لیکن ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ کس بیماری کی وجہ سے روزہ توڑنا مباح, حلال, جائز اور درست ہے. وہ بیماری جو آدمی کے لیے, چاہے مرد ہو یا عورت, نقصان دہ ہو, یعنی آدمی کے جسم میں بیماری ہے, اگر آدمی روزہ رکھتا ہے تو روزہ اس بیماری میں اس کے لیے نقصان دہ ہے, جسمانی طور پر, دماغی طور پر. یا اگر روزہ رکھتا ہے تو روزہ رکھنے کی وجہ سے وہ بیماری بڑھ جائے گی, یا روزہ اگر اس بیماری میں رہتا ہے تو وہ آدمی ہلاک و برباد ہو جائے گا, جسمانی طور پر فالج آ جائے گا, ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے وغیرہ وغیرہ. تب ایسی صورت میں اس طرح کے بیمار کے اوپر واجب ہے کہ وہ رمضان میں روزہ توڑ دے اور جب بعد میں صحت یاب ہو جائے تو اس کی قضا کرے. تو کون سی بیماری؟ جس بیماری کے ہوتے ہوئے روزہ انسان کے لیے نقصان دہ ہے, یا بیماری کے بڑھ جانے کا خطرہ ہے روزہ رکھنے کی وجہ سے, یا روزہ رکھنے کی وجہ سے آدمی کے مر جانے یا کسی دوسری بڑی بیماری کے شکار ہو جانے کا اندیشہ ہے, تب ایسے بیمار کے لیے ماہ رمضان کا روزہ رکھنا جائز ہی نہیں بلکہ اس کے اوپر توڑ دینا واجب ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ ہی کی آیت نمبر 195 کے اندر بیان فرمایا, وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ, تم اپنے ہاتھ کو یعنی اپنے آپ کو ہلاکت و بربادی میں نہ ڈالو. یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا. چنانچہ اگر روزہ رکھنے کی وجہ سے یہ خطرات ہیں تب روزہ توڑ دینا واجب ہے, لیکن اگر روزہ رکھنے سے ایسا بیمار ہے
کی بیماری کی وجہ سے روزہ رکھے تو اسے مشقت ہوگی، پریشانی ہوگی روزہ رکھنے میں، لیکن روزہ رکھنے سے کوئی نقصان نہیں ہوگا، تب روزہ توڑنا اس کے لیے فرض اور واجب ایسی بیماری میں نہیں ہے، البتہ اس کے لیے روزہ توڑنا جائز ہے، روزہ توڑنا جائز ہے. یعنی آدمی کو کوئی ایسی بیماری ہے جس بیماری میں وہ روزہ رکھے تو اسے مشقت ہوگی، قابل برداشت مشقت ہوگی، تکلیف تھوڑی بہت ہوگی، لیکن روزہ رکھنے سے اسے کوئی نقصان جسمانی نہیں ہونے والا ہے، تب روزہ توڑنا واجب نہیں ہے، البتہ روزہ توڑنا اس کے لیے جائز ہے، اس کے لیے درست ہے، اور اس کے لیے روزہ رکھنا بھی جائز ہے. ہے بیماری لیکن قابل برداشت مشقت اور پریشانی ہے، ایسی مشقت ہے کہ ناقابل برداشت ہو، برداشت کر سکتا ہے روزہ، بیماری میں بھی برداشت کر سکتا ہے روزے کی بھوک و پیاس، اسے کوئی نقصان اور ضرر نہیں ہوگا، تب اس کے لیے روزہ رکھنا بھی جائز ہے اور اس کے لیے روزہ توڑنا بھی جائز ہے. لیکن اگر ایسی بیماری ہے کہ روزہ رکھنے میں بھی کوئی نقصان نہیں، کوئی مشقت نہیں، روزہ توڑنے میں بھی اسے کوئی پریشانی نہیں، بعد میں قضا کر سکتا ہے، تب ایسی اگر روزہ ایسا یہ معاملہ ہے کہ بیماری ایسی ہے کہ روزہ رکھنے میں اسے کوئی مشقت یعنی بہت زیادہ پریشانی اور مشقت نہیں ہوگی، ہاں وہ رکھ سکتا ہے آرام سے، بیماری ہو یا نہ ہو، تب ایسی صورت میں اس کے لیے روزہ توڑنا جائز نہیں ہے، بلکہ اس کو روزہ رکھنا پڑے گا. معمولی بخار ہے، معمولی کھانسی ہے، معمولی سر درد ہے، معمولی پیٹ میں درد ہے، یعنی قابل مشقت نہیں ہے، بالکل اسے کوئی نقصان نہیں ہوگا، ہے بیماری ہے، ڈاکٹروں کی زبان میں عام زبان میں وہ بیماری ہے، لیکن اس بیماری سے اسے کوئی نقصان بھی نہیں پہنچ رہا ہے، اس بیماری سے اسے کوئی مشقت اور تکلیف بھی نہیں ہو رہی، عام حالت اس کے ہے، تب ایسی صورت میں اس کے لیے روزہ توڑنا جائز نہیں ہے. تو رمضان میں اگر بیماری کی وجہ سے، روزہ رکھنے کی وجہ سے بیماری کے بڑھنے کا خطرہ ہے، ہلا کو برباد ہونے کا خطرہ ہے، تب ایسی صورت میں روزہ نہیں رکھے گا، توڑ دے گا، بعد میں قضا کرے گا. ایسی بیماری ہے کہ مشقت ہے لیکن قابل برداشت ہے تو اس کے لیے جائز ہے، چاہے رکھے چاہے توڑ دے. ایسی بیماری ہے جو مشقت نہیں ہے، پریشانی نہیں ہے، عام حالات کی طرح، تب اس کے لیے روزہ توڑنا جائز نہیں. یہ مسئلہ اس لیے بتلایا کہ بہت سارے کمزور ایمان والے معمولی کھانسی آ رہی ہے، معمولی سر میں درد ہے، معمولی بخار ہے، ہاں شوگر ہے، بڑھا ہوا نہیں ہے، بہت زیادہ بڑھا نہیں ہے، بہت زیادہ گھٹا نہیں کہلا کو برباد ہے، بلڈ پریشر لیکن بہت زیادہ بڑا نہیں ہے کہ نقصان دہ ہو جائے، بہت زیادہ گھٹا نہیں کہ نقصان دہ ہو جائے، تب بھی وہ روزہ توڑ دیتے ہیں. نہیں میرے بھائیو، اگر ایسا روگ ہے، ایسی بیماری ہے جس کا کوئی نقصان نہیں، جس پہ قابل مشقت ہے، تکلیف ہے یا مشقت ہے ہی نہیں، تو ایسے سو میں روزہ توڑنا جائز نہیں. تو یہ ہوئے بیماری. دوسرا عذر جس کی وجہ سے روزہ توڑنا جائز ہے، حلال سفر، یعنی آدمی نے سفر کیا ہے کسی حلال مباح جائز کام کے لیے، شرعی کام کے لیے، حرام کام کے لیے نہیں، ناجائز کام کے لیے نہیں، حلال سفر ہے اس کا، حلال کام کے لیے وہ مسافر ہے، شرعی کام کے لیے وہ مسافر ہے، تب ایسی صورت میں اس کے لیے سفر میں روزہ توڑنا جائز ہے. سفر کی مسافت علماء کرام نے مختلف بتلایا ہے، اکثر لوگوں نے کہا ہے کہ وہ مسافت جس میں نماز قصر کی جاتی ہے، یعنی 80 کلومیٹر. اب سفر کے بھی کئی حالات ہیں، اگر مسافر کے لیے سفر میں روزہ رکھنا ناقابل برداشت تکلیف اور مشقت ہے، سفر ہے
اور سفر میں روزہ رکھنا برداشت سے باہر ہے، برداشت کرنے کے لائق نہیں ہے، ناقابل برداشت، بہت ہی مشقت ہے، بہت ہی پریشانی. تب ایسی صورت میں ایسے سفر کے اندر روزہ توڑ دینا واجب ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا اپنے آپ کو ہلاکت و بربادی میں نہ ڈالو. لیکن اگر سفر ایسا ہے کہ اس کے لیے سفر میں روزہ رکھنے میں قابل برداشت مشقت ہے، قابل برداشت مشقت ہے، مشقت ہے، پریشانی، قابل برداشت مشقت ہے، تب ایسی صورت میں افضل اور بہتر یہ ہے کہ وہ روزہ توڑ دے. سفر ہے، مشقت ہے، پریشانی ہے، لیکن ایسی مشقت اور ایسی پریشانی ہے جو برداشت کرنے کے لائق ہے، برداشت کرنے کے لائق ہے، بہت سخت مشقت اور بہت سخت پریشانی نہیں ہے. وہ روزہ آرام سے نارمل انداز میں جیسے رکھتا تھا رکھ سکتا، تب بھی اس کے لیے روزہ توڑ دینا افضل ہے. اور اگر چاہے روزہ رکھنا تو وہ رکھ بھی سکتا ہے. دوسرا سفر، تیسرا سفر اس طرح ہے کہ کوئی مشقت ہے ہی نہیں، جیسے وہ اپنے گھر پر ہو، کوئی پریشانی ہے ہی نہیں، عام حالات ہیں، تب ایسی صورت میں مجھے اختیار ہے چاہے روزہ رکھے چاہے روزہ توڑ دے. کیونکہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، سفر میں روزہ رکھنا کوئی خیر کی بات نہیں ہے. یہاں ایک بات یاد رہے کہ اگر آدمی کے لیے سفر میں روزہ رکھنے میں کوئی مشقت اور پریشانی نہیں ہے تو اس کے لیے اختیار ہے، چاہے رکھے چاہے چھوڑے، چھوڑ دینا افضل ہے. لیکن اگر آدمی جانتا ہے کہ سفر میں ہم روزہ رکھ لیں گے تو ہمارے لیے بہتر ہے، بعد میں قضا کرنا ہمارے لیے مشکل اور دشوار ترین ہے، تب ایسی صورت میں، ایسے سفر میں جس میں مشقت ہے نہیں یا قابل برداشت مشقت ہے، روزہ رکھ لینا افضل اور بہتر ہے، کیونکہ بعد میں وہ قضا کرنے کی طاقت نہیں رکھتا. تو ایسا سفر جس میں روزہ رکھنے سے آدمی کو جسمانی تباہی نقصان پہنچ جائے گا، ناقابل برداشت مشقت ہے، بہت ہی زیادہ سختی ہے، بہت ہی زیادہ پریشانی ہے، تب توڑنا واجب ہے، بعد میں قضا کرے گا. البتہ دو حالتوں میں کہ مشقت ہے لیکن برداشت کے لائق ہے تو چاہے رکھے چاہے چھوڑ دے، لیکن نہ رکھنا افضل ہے. اور ایسا سفر جس میں عام حالات ہے، کوئی مشقت کوئی پریشانی نہیں، تب اس میں بھی اسے آزادی ہے، لیکن سفر میں عام طور پر روزہ نہ رکھنا ہی افضل اور بہتر ہے. البتہ وہ شخص جس کے لیے سفر میں روزہ رکھنا آسان ہے بنسبت بعد میں قضا کرنے کے، تو وہ آدمی روزہ نہ توڑے اور وہ سفر کرے. لیکن یہ کس سفر میں؟ حلال سفر میں، جائز سفر میں، کسی شرعی سفر میں. چوری کے لیے کوئی سفر کیا ہے؟ بدکاری کے لیے کوئی سفر کیا؟ حرام تجارت کے لیے کوئی سفر کیا؟ تو علماء کرام کے راج قول کے مطابق نہ اسے نماز قصر کرنی پہ ہے اور نہ ہی وہ روزہ توڑے گا. رمضان کے روزے توڑنے کے لیے تیسرا عذر جو خاص ہے عورتوں کے ساتھ، جو خاص ہے کن کے ساتھ؟ عورتوں کے ساتھ. حمل والی عورت یا وہ عورت جو دودھ پلاتی ہے، دودھ پلانے والی عورت یا حمل والی عورت، اگر ان دونوں کو اپنے پیٹ میں موجود یا وہ چھوٹا بچہ جس کو دودھ پلاتی، ان دونوں پر خطرہ محسوس ہوتا ہے. حمل والی عورت اگر روزہ رکھے تو اسے یقین کی حد تک خطرہ محسوس ہو اپنے پیٹ میں اپنے شوہر کی امانت بچے پر، یا دودھ پلانے والی عورت کو اگر یہ خطرہ ہے، یقین ہے کہ میں دودھ پلانے کی حالت میں اگر میں روزہ رکھوں گی تو دودھ نہیں ہوگا، بچے کا پیٹ بھرے گا نہیں، اور دوسرا اس کا کوئی بدل بھی نہیں ہے، تب ایسی صورت میں اس کا روزہ رکھنا توڑنا واجب ہے، ضروری. ایک حمل والی عورت ہے، روزہ رکھے تو اس کے حمل کو نقصان ہو جائے گا. ایک دودھ پلانے والی عورت ہے، اگر دودھ پلائے
تو اس کے بچے کو نقصان پہنچے گا جو دودھ پیتا ہے. تب ایسی صورت میں ایسی عورت کے لیے روزہ توڑنا واجب ہے, اس کا روزہ رکھنا صحیح نہیں ہے اگر حمل پر یا بچے پر اس کو خطرہ ہے. لیکن دودھ پلانے والی عورت یا حمل والی عورت کو اپنے اوپر خطرہ, بچے پر کوئی خطرہ نہیں ہے, اپنے جسم پر اسے خطرہ ہے کہ بیماری بڑھ جائے گی یا بیماری زیادہ ہو جائے گی, یا اپنے بچے پر بھی خطرہ ہے اپنے اوپر بھی خطرہ ہے. اگر صرف اپنے اوپر خطرہ ہے تو وہ بیمار کتنے ہے. دودھ پلانے والی عورت کو خطرہ اپنے جسم کے اوپر, حمل والی کو خطرہ ہے اپنے جسم پر, تو اس کا حکم بیمار کا حکم ہے. اور بیمار کے جو مسائل میں نے بتایا ہے اسے, اگر بہت زیادہ بیماری کا آ جانے کا خطرہ ہے تب وہ توڑ دے گی, لیکن قابل برداشت ہے تو وہ نہیں توڑے گی, رمضان کا روزہ رکھ لے گی, یا ہے لیکن خطرناک نہیں, تب وہ جو بیمار کے تین حالات ہیں وہی تین حالات ہوں گے. لیکن اگر حمل والی عورت کو یا دودھ پلانے والی عورت کو اپنے اوپر بھی خطرہ ہے اور اپنے بچوں پر بھی خطرہ ہے تو روزہ توڑ دیں گی, دونوں روزہ توڑ دیں گی اور بعد میں وہ قضا کریں گی. چنانچہ مسئلہ یہ نکلا کہ اگر حمل اور دودھ پلانے والی عورت کو روزہ رکھنے میں اپنے اوپر یا اپنے بچے کے اوپر کوئی خطرہ, کوئی پریشانی, کوئی سختی یا تنگی کا اندیشہ یا اندیشہ نہیں, تب وہ روزہ رکھے گی. لیکن اگر اپنے اوپر یا اپنے بچے پر روزہ رکھنے کی وجہ سے مشقت ہے, پریشانی ہے جو ناقابل برداشت ہے, برداشت کرنے کے لائق نہیں, نقصان ہو جائے گا, تکلیف ہو جائے گی بہت زیادہ, تب ایسی صورت میں وہ توڑ دے گی. لیکن اگر اب روزہ توڑی ہے تو ایسی صورت میں وہ بعد میں قضا کریں گے. لیکن ایک عورت ایسی ہے جو حمل کی حالت میں ہے یا اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے, نہ اسے اپنے اوپر کوئی خطرہ ہے اور نہ ہی اپنے بچے کے اوپر کوئی خطرہ ہے. دودھ پورا ہوگا بچے کے پیٹ بھرنے بھر کا, یا حمل پر کوئی نقصان نہیں پہنچے گا, تب ایسی عورت کے لیے حمل اور دودھ پلانے کے بہانے سے روزہ توڑنا جائز نہیں ہے. حمل اور دودھ پلانے والی عورت کے لیے روزہ توڑنا کب جائز ہے؟ جب اس کے اوپر یا اس کے بچے پر نقصان کا خطرہ ہو, اندازہ ہو. اور اگر یقینی ہے کہ نقصان ہوگا تب تو اس کو توڑنا ہی توڑنا ہے, تو شاید کہ مسئلہ آپ حضرات کے سامنے واضح ہو گیا, بعد میں اسے قضا کرنا پڑے گا. اور یہ بھی جان لے کہ اگر بعد میں اگلا رمضان, مثال کے طور پر عورت آج حمل کی حالت میں ہے یا دودھ پلا رہی ہے اور روزہ رکھنے کی وجہ سے حمل کو نقصان ہو سکتا ہے, بچے کو نقصان ہو سکتا ہے, یا ان دونوں کو نقصان ہو سکتا ہے, یا خود اسے نقصان ہو سکتا ہے, تو روزہ توڑ دے گی اور رمضان کے بعد اگلا رمضان آنے سے پہلے قضا کرے گی جتنے دن توڑی ہے. لیکن اگر رمضان کے بعد اگلا رمضان آنے تک بھی وہ عذر اس کے پاس ہے جن عذر کی وجہ سے روزہ توڑنا جائز ہے اسلام کے اندر, تب ایسی صورت میں وہ روزہ تو رکھ ہی نہیں پائے گی کیونکہ عذر اس کے پاس ہے. تب کیا کرے گی؟ ہر دن کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلائے گی. چوتھا, وہ مرد اور عورت جس کے لیے رمضان میں روزہ توڑنا جائز ہے, وہ مرد یا وہ عورت جو بوڑھے ہو, جن کو کہا جاتا ہے کبر سنی, خوسٹ بڈھا, یعنی بڑھاپا ایک بیماری ہے اور عمر دراز ہونے کی وجہ سے, لمبی عمر ہونے کی وجہ سے جسمانی طور پر کمزوری آ گئی ہے, اور رمضان کے روزے میں جو بھوک و پیاس برداشت کرنا اس کی بالکل طاقت نہیں. اگر بوڑھا 200 سال کا لیکن بھوک و پیاس برداشت کرنے کی طاقت ہے تو تندرست کے مانند ہے, لیکن 60 سال کا, 70 سال کا, 85 سال کا کمزور ہو گیا, بوڑھا ہو گیا اور وہ بھوک پیاس برداشت کرنے کی طاقت نہیں رکھتا ہے, تب ایسی صورت میں اس کے لیے روزہ توڑنا جائز ہے. اور چونکہ بڑھاپا یہ دائمی اور ہمیشہ کی بیماری اور عذر ہے, چنانچہ وہ ہر دن کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلا دے گا.
لیکن کوئی ایسا آدمی ہے یا ایسا بوڑھا مرد اور عورت ہے کہ بڑھاپے کی وجہ سے یا بیماری کی وجہ سے اس کی عقل ہی چلی گئی, کھو گئی, پاگل ہو گیا, اللہ محفوظ رکھے, دیوانہ ہو گیا, کچھ نہیں سمجھ, تو اس کے اوپر رمضان کا روزہ ہی نہیں بلکہ کوئی چیز فرض اور واجب ہے ہی نہیں, کیونکہ جب وہ بے عقل ہو گیا تو وہ شریعت کا مکلف اور پابند نہیں رہ گیا. تو ایسے بوڑھے مردوں اور عورتوں کے لیے روزہ توڑنا جائز, یا اسی طرح ایسے بیمار کے لیے بھی جو ہمیشہ ہمیشہ بیمار رہتا ہے اور ایسی بیماری ہے جس سے شفا پانے کی امید نہیں ہے, ایسی بیماری ہے جس سے شفا پانے کی کبھی بھی امید نہیں ہے, تب ایسا آدمی اور وہ بیماری کی وجہ سے رمضان کے روزے رکھنے کی طاقت نہیں رکھتا, تب ایسی صورت میں ایسا بیمار بھی ہر دن کے بدلے ایک مسکین کھانا کھلائے گا یا سواو کلو غلہ دے دے گا اور اس کے ساتھ کچھ سالن کے لیے دے, ایک مسکین کو سوا کلو, چاہے تیس دن کا ایک ہی مسکین کو تیس سواو کلو دے دے, یا ایک تیس مسکین کو ایک ہی دن کھلا دے, یا تیس مسکین کو تین دن کھلائے, ہر دن کے بدلے ایک مسکین کو چاہے کھانا کھلائے پکا کر کے اور چاہے اس کا غلہ دے دے یا اس کی قیمت دے دے, لیکن مسکین ہو, لیکن وہ شرعی نگاہ میں کیا ہو, مسکین ہو جس کی پوری آمدنی پورے سال کے اخراجات گھریلو اخراجات برداشت کرنے کی طاقت برداشت کرنے بھر کے نہ ہو, گھریلو اخراجات بھر کے نہ ہو. پانچواں, وہ آدمی یا وہ عورت جس کے لیے رمضان میں روزہ توڑنا جائز ہے, وہ آدمی جسے اپنے اوپر روزہ رکھنے کی وجہ سے ہلاک و برباد ہونے کا خطرہ ہو, سخت بھوک, سخت پیاس, تو ایسے آدمی کے لیے یا ایسی عورت کے لیے روزہ توڑنا جائز ہے. آپ نے سحری کیا, روزہ ہے دن کے دس بجے, اتنی تیز بھوک لگ گئی, اتنی تیز پیاس لگ گئی کہ اگر کھانا نہ کھائے, اگر پانی نہ پیے, فالج ہو جائے گا, بے ہوش ہو سکتے ہیں, ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے, اتنی شدید اور سخت بھوک لگ گئی, اتنی شدید اور سخت پیاس لگ گئی کہ آپ بھوک اور پیاس کی شدت کو برداشت کرنے کا ہر جائز پربندھ کیا, انتظام کیا, لیٹ گئے, سو گئے, ٹھنڈا پانی اوپر سے نہا لیے, پھر بھی بہت تیز بھوک, ہلاک و برباد ہو جانے کا خطرہ, موت کا خطرہ ہے, جسمانی اور کوئی بڑا نقصان ہو جانے کا خطرہ, تب ایسے آدمی کے لیے بھی روزہ توڑنا جائز ہے اور بعد میں وہ کیا کرے گا, قضا کرے گا جتنے دن توڑے گا. مثال کے طور پر ایک آدمی ہے مزدوری کر رہا تھا بیچارہ, مزدوری کی وجہ سے اسے بہت تیز بھوک لگ گئی, کام چھوڑ کے آیا, لیٹ گیا, سو گیا, تھوڑا سا نہا لیا, اس کے باوجود اس کو اتنی تیز بھوک لگی ہوئی ہے, اتنی تیز پیاس لگی ہوئی ہے کہ اب اگر نہ کھائے, اب اگر پانی نہ پیے تو کچھ سے کچھ ہو سکتا, تب اس کے لیے جان بچانے کے لیے روزہ توڑنا جائز ہے, واجب بلکہ ہے, یہ نہیں کہ جان چلی جائے چلی جائے ہم روزہ نہیں توڑیں گے, جہالت ہے نا, یہ تو اپنے آپ کو ہلاک کرنا ہے, اپنے آپ کو برباد کرنا ہے, موت کے گھاٹ اتارنا ہے, نقصان میں ڈالنا ہے. تو ایسا آدمی جس کو اپنے اوپر بیماری کے بڑھ جانے کا یا بیماری کے آ جانے کا یا ہلاک و برباد ہو جانے کا سخت بھوک کی وجہ سے, سخت پیاس کی وجہ سے, تو اس کے لیے بھی روزہ توڑنا جائز ہے اور وہ بعد میں قضا کرے گا. اسی طریقے سے اگر کوئی روزے دار آدمی, مرد یا عورت, کسی معصوم کو بچانے کے لیے روزہ توڑنا پڑا تو روزہ توڑنا جائز ہے. مثال کے طور پر کہیں آگ لگ گئی اور کوئی لڑکا یا کوئی آدمی آگ میں پھنس گیا اور اس کی جان بچانا ہمارے اور آپ کے اوپر ضروری ہے کہ نہیں, اب اگر ہم جا رہے ہیں اس آدمی کو نکالنے کے لیے تو ظاہر بات ہے آگ ہے, بغیر روزہ توڑے ہم اسے نہیں نکال سکتے آگ سے, یا ڈوب رہا تھا بغیر روزہ توڑے ہم اسے ڈوبنے والے کو نہیں بچا سکتے, نہیں نکال سکتے, تب ایسی صورت میں روزہ توڑنا ہمارے لیے واجب ہو گیا, روزہ توڑ کر
ایسے آدمی کا بچانا ضروری ہوگا. اسی طرح کی کوئی بھی مسئلہ ہو, کوئی بھی ہلاکت و بربادی, کوئی آدمی ہے بیچارہ ہلاکت میں پھنس گیا, تباہی میں پھنس گیا, آگ لگ گئی, ڈوبنے لگا, یا کہ ایکسیڈنٹ میں مان لیا کوئی مسئلہ ہو گیا, اور اس کی جان بچانے کی خاطر, اسے نکالنے کی خاطر اس گھٹنا سے ہمیں روزہ توڑنے کی ضرورت پڑے گی پڑی, تو ہم روزہ توڑ دیں گے اور اس کی جان بچانے کی کوشش کریں گے اور بعد میں قضا کریں گے. اسی طریقے سے چھٹے وہ لوگ جن کے لیے رمضان مبارک میں روزہ ہے ہی نہیں بعد میں قضا ہے, وہ حیض والی عورت اور نفاس والی عورت. ان دونوں کے لیے حیض کی موجودگی میں, نفاس کی موجودگی میں روزہ رکھنا جائز ہی نہیں. وہ رمضان کے بعد جتنے دن روزے حیض کی وجہ سے, بچے کے پیدائش کے موقع پر خون آنے کی وجہ سے جتنے دن روزے توڑے ہیں انہیں قضا کرنا پڑے گا. اور آج بڑے افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑے گا میرے بھائیوں کہ یہ مسئلہ بہت ساری لڑکیاں نہیں جانتی ہیں, بہت ساری عورتیں نہیں جانتی ہیں. ایک دن مجھے مجبوراً کسی بیوہ کے پاس فون کرنا پڑا اور اس کو میں دین کے مسائل سمجھانے لگا اس کے بچوں کی موجودگی میں آڈیو سے, بس چونکہ بڑا ضروری تھا تو میں نے اس کو رمضان کے مسائل بتلائے. میں نے اشارے کنائے میں کہا کہ عورتوں کے کچھ روزے چھوٹ جاتے ہیں جن کو رمضان اگلا رمضان آنے سے پہلے پورا کرنا چاہیے. اس نے ڈائریکٹ کہا کہ بھیا میں تو جانتی ہی نہیں تھی, میں نے پچھلے سال کے روزے قضا ہی نہیں کیے. تو یہ سارے مسئلے عورتوں کو جاننا چاہیے, مردوں کو بھی جاننا چاہیے. ماؤں کو چاہیے کہ وہ جانے اور اپنی بچیوں کو بتلائے, باپ کو بھی جاننا چاہیے, باپ کو اس پر چوکنا رہنا چاہیے. اور یہ سارے بہت بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بہت سارے خصوصی مسائل جو عورتوں کی ذات سے جڑے ہوئے ہیں وہ پوچھتی ہی نہیں, وہ جانتی نہیں, وہاں بڑی شرمیلی بن جاتی ہیں, لجانے لگتی ہیں اور ماں میں کتنی کتنی بے حیائیاں کر جاتی ہیں. نہیں, میری ماں اور بہنوں, حالت حیض میں, حالت نفاس میں جو ماہواری آتی ہے بچے کے پیدائش سے دو دن پہلے, تین دن پہلے, یا تیس دن یا چالیس دن جو خون آتا ہے, اس مدت میں نہ آپ نماز پڑھیں گے, نہ آپ روزہ رکھیں گے, نہ خانہ کعبہ کا طواف کریں گے, نہ بنا پردہ کے قرآن چھوئیں گے, نہ مسجد کے اندر سوئیں ٹھہریں گے, اور نہ ہی شوہر سے وہ خاص کام کریں گے جو ایک خاص کام ہوتا ہے لے کے. اور نماز جو اس پیریڈ میں چھوٹی اس کی آپ قضا بھی نہیں کریں گے. البتہ جو روزہ چھوٹا ہے اس کی قضا کرنا آپ کے اوپر فرض اور واجب ہے رمضان کے بعد. ایک مسئلہ اور جان لیجئے جو میں بتا چکا ہوں کہ ایک روزے دار کے اوپر یہ بات حرام اور ناجائز ہے, چاہے وہ مرد ہو یا عورت, کہ کوئی ایسا کام کرے جس سے اس کے روزے کے ٹوٹ جانے کا خطرہ ہے. کوئی ایسا کام کرے جس سے روزے کے ٹوٹ جانے کا خطرہ ہے یا روزے کے ثواب چلے جانے کا خطرہ ہے, روزے کے چھوٹ جانے کا خطرہ ہے یا روزے کے ثواب چلے جانے کا خطرہ ہے. اسی لیے تو دیکھیے حالت روزہ میں, روزہ کی حالت میں اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوب تیز مبالغہ کے ساتھ وضو میں غلغلہ کرنا یہ روکا ہے, ناک میں پانی چڑھانے سے روکا ہے. چنانچہ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم ان سارے کاموں سے بچیں جن سے روزے کے ٹوٹ جانے کا اندیشہ ہے یا روزے کا اجر و ثواب جانے کا اندیشہ ہے. یہ ہم نے بتلایا روزے کو توڑ دینے والے عذر اور ان کا شرعی حکم. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو شریعت کا سچا علم عطا فرمائے اور علم دین کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, وجزاکم اللہ احسن الجزاء.